परंतु हिकमत नहीं। आज जब कलाम कुद्दूस को पढ़ते हैं, परंतु हिकमत नहीं, अकल फहम अता करना। दुआ करते हैं खुदा कि तू अपना हाथ बढ़ाकर समझने वाला दिल अता करना, मदद करना, ताकि हम कलाम मुकद्दस को समझ सकें और तेरे नाम को हमारी ज़िंदगियों से जलाल मिले। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू अपना हाथ बढ़ाकर हमेशा हमारे साथ रहता है। तेरा शुक्र करते हैं तेरे कलाम के लिए, जो हमारी रहनुमाई के लिए, हमारी तसल्ली के लिए, हमें गाइड करने के लिए लिखा गया है। इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। आज हम गौर करेंगे ज़बूर की किताब जो हमारे लिए लिखी गई है। चंद चीज़ें इसमें से देखेंगे। बेसिकली हम तलावत करेंगे आज पहले ज़बूर की। ये जो ज़बूर की किताब है, ये एक बंदे ने नहीं लिखी। ज़्यादातर तो मशहूर ही है कि दाऊद का ज़बूर, दाऊद ने सबसे ज़्यादा ज़बूर इसमें लिखे हैं। बाकी और बहुत से लोग हैं जिन्होंने ये लिखा है। इसमें जो की वर्स दी गई है वो ज़बूर 150 उसकी 6 आयत है। ये की वर्स इसकी दी गई है कि ये इसकी की वर्स है, जिसमें अंग्रेजी में लिखा है लेट एवरीथिंग्स दैट हैज़ ब्रीथ प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यानी हर वो चीज़ जो सांस लेती है वो खुदावंद की हम्द करे, वो खुदावंद की हम्द करे। ज़बूर की किताब में बहुत सी मुख्तलिफ चीज़ें जो दी गई हैं उनका जिक्र आता है। यानी ये एक मजहबी नज़में हैं, मजहबी किताब है ये। इसमें मुख्तलिफ किस्म की नज़में लिखी गई हैं। कुछ खुदावंद की हम्दो सना के लिए, कुछ प्रस्तश सताइश के लिए हैं, गीत हैं जो प्रस्तश और सताइश की हैं। कुछ जो ज़बूर लिखे गए हैं वो मदद के लिए और हिफाजत के लिए हैं। कुछ नजात और छुटकारे के लिए हैं। ये दुआएं इल्तिजा खुदा से की गई हैं। कुछ माफ़ी की इल्तिजा खुदा से की गई है। कुछ जो है वो खुदा की बरकतों के लिए शुक्रगुजारी और आसान मंदी के गीत हैं। और कुछ हैं वो दुश्मनों को सज़ा देने की दरख्वास्तें खुदा से की गई हैं। कुछ हैं वो शख्सी और ज़ाती इल्तिजा खुदा से की गई हैं कि खुदावन तो हम पर रहम करम और फजल कर। और कुछ जो है वो खुदावन की शुक्रगुजारी के लिए खुदावन ने जो रहम करम फजल किया उसकी शुक्रगुजारी की गई है कि खुदावन तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें फतह याबी दी, तंदुरुस्ती दी, सेहत दी। ये सारी चीज़ें जो कलाम मुकद्दस में ज़बूर की किताब में हमें मिलती हैं, जब हम इसको पढ़ते हैं तो हमें तसल्ली इत्मीनान मिलता है कि खुदावंद का किस तरह शुक्रगुजारी करें, उसको मुबारक कहें। आज हम पहले ज़बूर को देखेंगे। जो इसका नवान दिया गया है पहले ज़बूर का वो है हकीकी मुबारक खाली। यानी हमें तलकीन की गई है कि किन लोगों के साथ हमें बैठना है और किन के साथ नहीं बैठना, किन से दूर रहना है। आइए हम कलाम मुकद्दस में से इसकी कुल आयात 6 हैं, हम देखते हैं। यहाँ पे लिखा है कलाम मुकद्दस में, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसी का ध्यान रहता है। पहली आयत में हमें तलकीन की गई है, हमें समझाया गया है कि मुबारक वो आदमी है जो आदमी शरीर हैं, शरारत करने वाले हैं, वो उनकी सलाह पर नहीं चलता है। जो उसको गलत बातें बताने वाले हैं, गलत समझाने वाले हैं, वो उनकी बातों पर अमल नहीं करता, वो आदमी मुबारक है। खताकारों जो लोग हैं उनके साथ उसकी दोस्ती नहीं है, उनकी राह में खड़ा नहीं होता है, उनकी बातों पर अमल नहीं करता है, उनके साथ चलता नहीं है, बैठता नहीं है, ठट्ठोबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, वो मुबारक है। आगे हमें दिया गया है बल्कि दूसरी आयत में, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसी की खुशनुदी है। अगर एक शख्स जो ये काम नहीं करता जो पहली आयत में जिक्र है, तो खुदावंद की शरीयत में उसी की खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। यानी जो
بندہ خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا، ٹھٹھو بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا، شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا، اس میں خدا کی شریعت کی خوشنودی ہے، اور وہ بندہ اسی لیے نہیں بیٹھتا کیونکہ دن رات اس کو خدا کی یاد آتی ہے اور وہ خدا کو جانتا ہے، پہچانتا ہے، اسی لیے وہ ان کی مجلس میں ان کی باتوں پر عمل نہیں کرتا، ان کے ساتھ نہیں چلتا۔ تیسری آیت میں جب ہم پڑھتے ہیں تو کچھ اور میں ملتا ہے، وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندی کے پاس لگایا گیا ہے، جو اپنے وقت پر پھیلتا ہے اور جس کا پتا بھی نہیں مر جاتا، سو جو کچھ وہ کرے بار بار ہوگا۔ دوسری بات ہمیں یہ نظر آتی ہے کہ وہ شخص جو مبارک ہے، جس کو خدا نے مبارک کہا ہے، وہ اچھا انسان ہے، وہ اس درخت کی مانند ہے جس کو وقت پر پانی ملتا ہے، جس کے پتے بھی نہیں مر جاتے، وقت پر اسے پانی ملنے سے اس کا اچھا پھل لگتا ہے، اچھا وہ سب کچھ دیتا ہے۔ خداوند نے اس کو بھی جو مبارک ہے اس کو یہ بھی کہہ دیا کہ وہ سب کچھ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے۔ آگے چوتھی آیت میں لکھا ہے، شریر ایسے نہیں بلکہ وہ بوسے کی مانند ہے جسے ہوا اڑا لی جاتی ہے۔ جو شریر ہے وہ اس شخص کی مانند نہیں ہے۔ جو شخص خدا کی باتوں پر عمل کرنے والا ہے، جو خدا کے ساتھ چلنے والا ہے، جس نے خدا کو اپنا سب کچھ تن من دے دیا ہے، جو خدا کی باتوں کو ماننے والا ہے، خدا کی شریعت پر عمل کرنے والا ہے، دن رات خدا کی شریعت پر اس کا دھیان لگا رہتا ہے، جس کو خداوند نے مبارک کہہ دیا ہے کہ وہ جو کچھ بھی کرے گا وہ بالکل ٹھیک ہوا۔ شریر ایسے نہیں ہے، وہ بھوسے کی مانند ہیں کہ جب ہوا اڑتی ہے چلتی ہے تو جیسے وہ چاہتی ہے اسے اڑا کے لے جاتی ہے۔ آگے 5 آیت میں جب ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، اسی لیے شریر دالت میں قائم نہ رہیں گے، شریر دالت میں قائم نہ رہیں گے، نہ خطا کار صادقوں کی جماعت میں، کیونکہ خداوند صادقوں کی راہ جانتا ہے۔ 6 آیت میں، پر شریروں کی راہ نابود ہو جائے گی۔ ہمارے لیے یہ کلام تسلی کا سبب ہے، زبور تسلی کا سبب ہے کہ اگر ہم خطا کاروں کی، ٹھٹھا بازوں کی، شریروں کی باتوں پر عمل نہیں کرتے ہیں، خدا کے ساتھ چلتے ہیں، یہ جو شریر ہیں، خطا کار ہیں، ٹھٹھا باز ہیں، یہ زندگی شیطانی زندگی ہے، شیطان کے پیروکار یہ ساری چیزیں کرتے ہیں، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ وقتی طور پر وہ کامیاب اگر ہوتے نظر آتے بھی ہیں لیکن وہ بعد میں ناکام ہو لیکن کامیاب وہی شخص ہے جو خدا کی باتوں پر عمل کرتا ہے، خدا کی شریعت یعنی جو شریعت کلام مقدس ہے جس پر ہم توجہ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، دن رات ہمارا دھیان کلام مقدس کی طرف ہوتا ہے، کلام مقدس کو ہم دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، اپنے کانوں میں، اپنے دل میں، دماغ میں، سوچوں میں، خیالوں میں بٹھا لیتے ہیں۔ ہمارا ضمیر اگر ہمارا ضمیر بالکل ٹھیک ہے تو وہ جب ہم غلط کام کرنے بھی لگے تو وہ ہمارا ضمیر ہمیں ملامت کرتا ہے، تو ہم فوراً اس بات سے، جب ہمارا ضمیر ہمیں ملامت کرتا ہے کہ یہ بات، یہ کام جو تو کرنے لگا ہے یہ غلط ہے، تو ہم فوراً اس بات کو یا اس کام کو چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ ہمارا ضمیر ہمیں ملامت کر دیتا ہے کہ اگر تو یہ کام کرنے جائے گا تو اس کا نقصان یہ ہوگا، تو ہم فوراً اسے چھوڑ دیتے ہیں۔ بلکہ جو خدا کے لوگ ہیں، جو شریعت پر عمل کرنے والے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان چیزوں سے، شریروں کی چیزوں سے، ٹھٹھا بازوں کی چیزوں سے، خطا کار لوگوں کی چیزوں سے، ان کی باتوں سے، ان کے سوچوں سے، ان کے خیالوں سے وہ دور رہ سکیں، کیونکہ خدا اپنے لوگوں کی حفاظت بھی کرتا ہے، خدا ہمیں ملامت بھی کرتا ہے، ہمیں سمجھاتا بھی ہے کہ ہمیں یہ کام نہیں کرنے چاہیے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں سے دور رہیں اور کلام مقدس کے مطابق اپنی زندگیوں کو اپنائیں اور خدا کی شریعت پر عمل کرنے والے بن سکیں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ
ایک کلام جو ہے ہماری سہایتا کرتا ہے، ہمارے ساتھ ہے۔ جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں ہمارا دن رات دھیان جو ہے وہ کلام کی طرف لگا رہتا ہے، تو ہماری سوچیں، ہمارے خیال وہ ہمیشہ تبدیل ہوئے رہتے ہیں، اچھے کاموں کی طرف ہماری سوچیں اور خیال جاتے ہیں۔ خداوند کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت ملے، آمین۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں اس کلام کے لیے جو تو نے ہمیں دیا، مدد فرما تاکہ ہم شریروں کی، خطا کاروں کی، ٹھٹھا بازوں کی، خدا ان لوگوں سے دور رہیں اور تیرے کلام کی طرف متوجہ رہیں، تیرے کلام کو سننے والے، اس پر عمل کرنے والے بن سکیں اور تیرے نام کو اپنی زندگیوں سے جلال دینے والے بن سکیں۔ اے خدا ہم اپنی طاقت سے، اپنے علم سے، اپنی سوچوں سے، خیالوں سے، تعلیم سے کچھ نہیں کر سکتے، لیکن یہ تیرے کرم اور فضل کے وسیلہ سے ہی سب کچھ ہو سکتا ہے۔ جب تو ہمارے اوپر کرم اور فضل کرے گا تو یہ سب چیزیں ہم کر سکتے ہیں۔ تیرے کرم اور فضل کو اپنی زندگی کے اوپر مانگ لیتے ہیں تاکہ ہماری زندگیوں سے تیرے نام کو جلال ملے۔ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں، آمین۔